हज़ारां वादे घाटे होए, लेकिन अलहमदुलिल्लाह वो अज़मैशां दी चक्की च पिसदे रहे ने। जिन्ना मजमा तौहीद दी गैरत दा इज़हार करिया जे, अलहमदुलिल्लाह असीं ते साडियां वडकियां वडेरियां रब नाल शिरक कीता नहीं। बोले रब नाल शिरक कीता, क्यों नहीं कीता? इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा व मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा। अल्लाह पाक ने सानू शिरक दी लानत तो बचाया है। लो जी मैं दुआ करना मोहब्बत नाल आमीन कहो। अल्लाह पाक सानू अकीदा तौहीद दी मिठास नसीब फरमा। सारे नहीं बोले अल्लाह अकीदा तौहीद दी गैरत नसीब फरमा। यार ये मदनी साहब ये केड़ा कोई मंतक दा मसला है या कोई उसूले फिका दा मसला है या कोई कुल्ली ला यन हल है जिहड़ी लोगों को समझ नहीं आती। बई जे सरकार बाग ना प्यार करदे हो कर्मा वाले हो, मोटी जी गल है, पहली गल है, दीन दा पहला सबक है। उन्हां चीज़ों तो नफरत करो जिन्हां चीज़ों तो नबी पाक ने नफरत की है। कबरां नूं प्रमोट करदे हो, दरबारां नूं प्रमोट करदे हो, खानकावां नूं प्रमोट करदे हो, शिरक दे अड्डे पालदे हो। आंदे हो मैं सदके जावां या रसूल अल्लाह, गुलामी है रसूल में मौत भी कबूल है। चल तू मरना कम अज कम शिरक ते छड्ड। मैं जिन्ना अल्लाह दा दीन पढ़िया, मर्दो खवातीन तवज्जो, बस मेरे को ज़्यादा तो ज़्यादा 23-24 मिनट रह गए ने, तवज्जो रखना। मैं जिन्ना तालिब इल्म ने दीन पढ़िया मैनू ये गल समझ आई है, रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू सब नालों ज़्यादा नफरत बिदत तो सी। आपने फरमाया मेरे सहाबा बिदत तो बचो, बिदत गुमराही है, गुमराही जहन्नम च लै जाएगी। बल्कि वो बुखारी चाहता है शेखैन साहब हौजे कौसर ते नबी पाक की कहेंगे सोहकन सोहकन, सारे बोलो सोहकन सोहकन लिमन बद्दल बादी। इन्ना गुस्सा नबी अलैहिस्सलाम नू चढ़ेगा, ऐने नबी अलैहिस्सलाम दाड़ियां वालियां तो नाराज होणगे, जुब्बियां कुबियां पगड़ियां वालियां तो नाराज होणगे। मेरे अल वेखियो नबी पाक फरमाणगे दफा दूर हो जाओ, दफा दूर हो जाओ, तुसी मेरे तो बाद दीन दा हुलिया ही बिगाड़ दिता। ना वो मुहर्रम रहा जोड़ा मेरे दौर च मुहर्रम सी, ना वो रबीउल अव्वल रहा जो मेरे दौर च रबीउल अव्वल सी। वज़ाइफ दा हुलिया बिगाड़ दिता, वजीफियां दा हुलिया बिगाड़ दिता। हुजरियां च बह के जिक्र घटते रहे, दुआवां घटते रहे, तुसी दीन दे पल्ले की छड्डिया? सानू पगड़ियां दिखाइयां गईयां। बेटा तवज्जो मेरे वाल रख के जरा जवाब दिया जे। सानू पगड़ियां दिखाइयां गईयां, बस्तियां दिखाइयां गईयां, हस्तियां दिखाइयां गईयां, सारा मिठा सब कुछ दिखाया गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर जुमला पसंद आए तो सुभान अल्लाह वाला ज़ौक पूरा करे जे। अल्लाह तेरा शुक्र है इस पुरफितन दौर के अंदर असी कम इलम हाँ, असी गरीब हाँ, असी बेसमझ हाँ, असी थोड़े हाँ, सब कुछ हाँ, लेकिन अल्लाह तेरा शुक्र है तो अपनी रहमत दे नाल सानू अपनी तौहीद दा भी पहरेदार बना दिता है ते नबी पाक अलैहिस्सलाम दी सुन्नत दा भी चौकीदार बना दिता है। सानू अल्लाह पाक ने शिरक तो बचाया, बिदत तो बचाया। बिदत तो क्यों बचाया? कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। शिरक तो नबी अलैहिस्सलाम बड़ी नफरत करते रहे, बिदत तो बड़ी नफरत करते रहे। किथे शेखपुरी याद आ गया, दुआ करो अल्लाह मौला शेखपुरी दी कब्र नूं नूर ना मुनव्वर फरमाए। आया एक टोला चेहरे चन नूरानी ने मोमना वाली पाई, पूरी निशानी ने परां हटाया उसनू मलक ग्रामी ने। मौला ने कुदरत वल्लों कंध टिकाईया, चिट्ठी आसमानों अहमद सरवर नू आईया। ए नहीं उम्मत तेरी अहमद प्यारिया, पाग रसूला तेरा इन्हां ने उजाड़िया। नवियां नवियां रस्मां कढ़ दीन नू बिगाड़िया, ज़ाहर नमाज़ां पढ़दे अंदर गुमराहिया। चिट्ठी आसमानों अहमद सरवर नू आईया। नबी अलैहिस्सलाम ना प्यार कर दियो और लोगों साडा कोई झगड़ा नहीं।
اللہ دی عزت دی قسم میں اس چونک چ باوضو کہنا نہ تسی ساڈا پیو ماریا ہے نہ اسی کو تواڈے نال ظلم کیتا ہے، اے شیطان ساڈے نال کھیڈاں کھیڈ گیا ہے، قبر دی پوجا تو توبہ کرو، درباراں مزاراں بابیاں دے قدماں وچ ڈگن تو توبہ کرو، تعویذات تو توبہ کرو، انہاں رسومات بدعات تو توبہ کرو، نبی علیہ السلام دی سنت نال پیار کرو، بدعات تو نفرت کرو۔ لو جی میں ایک دعا کرنا، ذرا محبت نال آمین کہنا۔ اللہ پاک سانو سنت دی محبت نصیب فرما۔ اسی بدعات دا رد کیوں کرنے ہاں؟ سونا لب اپنے جدو کھولدا سی، سارے جگ دیاں بولیاں ایک پاسے تے میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث دا ایک ٹکڑا ایک پاسے، اسی سنت دا اعلان اس لئی کرنے ہاں۔ اے سونا لب اپنے جدو کھولدا سی، او تے رحمت موتی رولدا سی، جیدا بولنا رب دا قرآن آیا۔ نبی علیہ السلام نال جے محبت کر دیو بھائیو پھر شرک تو نفرت کرو، بدعت تو نفرت کرو۔ دوسری گل ذرا دھیان نہ سنیو، مدنی صاحب میں بخاری شریف چ پڑھیا ہے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نو اس گل تو بڑی نفرت سی کہ کوئی ہٹا کٹا بندہ اذان ہو جائے تے گھر چ بیٹھا رہے، مسیتے نماز نہ پڑھنا ہے۔ چودھریو میری گل سنو، انجینئرو میری گل سنو، تاجرو میری گل سنو، مولویو میری گل سنو، چھوٹیو بڑیو رب رسول دا پیغام سنو۔ جس نبی پاک دی شان اندر اینے جلسے کردے کراندے پھر دے ہو، اینی محبت دا دعویٰ کر دے ہو، سنو اس نبی پاک نو سب نالو بہتی نفرت کس گل تو سی؟ آپ علیہ السلام نو اس گل تو شدید نفرت سی کہ کوئی بندہ بلا وجہ جماعت دے نال نماز نہ پڑھے، جماعت نو ضائع کرے، نبی پاک دے تو شدید نفرت کر دے رہے۔ بخاری پاک اندر میں پڑھے ہیں، نبی پاک نے فرمایا فجر دی اذان ہوئے، ظہر دی اذان ہوئے، عصر دی اذان ہوئے، مغرب عشاء دی اذان ہوئے، میرا دل کرتا ہے کوئی اذان آکھے، شک ٹیشو دینا، کوئی اذان آکھے، تکبیر آکھے، مسلے تے میری جگہ تے کھڑا ہو جائے۔ تے فرمایا جنہ کرا جو ہٹے کٹے نوجوان، بیٹا تو چونکاں چرستیاں اندر جماعت ضائع کرنا ہے، دکانہ تے جماعت ضائع کرنا ہے، بستر تے جماعت ضائع کرنا ہے۔ آپ نے فرمایا جنہ کرا جو ہٹے کٹے نوجوان جماعت نہ نماز پڑھن نہیں آئے، میرا دل کردہ ہے میں انہاں کرانو اگ لا دیاں تے انہاں ہٹیاں کٹیاں نو کران سمیت جلا کے رکھ دیاں۔ تیرا باپ کلپدا رہندا ہے تو فجر نہیں پڑھدا، تیری بیوی کلپدی رہندی ہے تو فجر نہیں پڑھدا، تیری والدہ کلپدی رہندی ہے تو فجر نہیں پڑھدا۔ نبی پاک نو اینی نفرت ہے جڑا بندہ فجر چور ہے۔ آقا فرماندے نے شیطان دا قیدی ہے اور کائنات دا گندا تے خبیث انسان بھی انسان ہے۔ تاجر صاحب تانوں تجارت مبارک ہوئے، خطیب صاحب تانوں خطابت مبارک ہوئے، ادیب صاحب تانوں ادب مبارک ہوئے، مالدار صاحب تانوں دولت مبارک ہوئے، جج صاحب تانوں عہدہ مبارک ہوئے، پیر محل دی سالانہ تاریخ ساز کانفرنس دا پیغام ہے اگر رسول پاک علیہ السلام نال محبت کر دیو پھر شرک تو نفرت کرو، بدعت تو نفرت کرو۔ الصلاۃ بالجماع، صلاۃ الفجر یا عباد اللہ، نماز فجر نال جان نالو زیادہ پیار کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تہاڈی زندگی دی مٹی بھی سونا بنا دے گا۔ پوچھ لو شیخین توحیدی حافظہ اللہ کولوں، میری جماعت دے نوجوان عالم دین حضرت الیاس مدنی حافظہ اللہ دے کولوں، نبی پاک تے اتنا پیار کردے سن اپنے امتیاں نال، اوے کسے نو کوئی کنڈا بھی چب جاندا تے نبی علیہ السلام کو بھی برداشت ہوندا۔ سارے بولو کہ گل کرنی، کسے نو خراش آ جاندی تے نبی پاک نو بھی برداشت ہوندا۔ تے پاجی کنی نفرت ہے اس بندے تو نبی پاک نو جڑا بلا وجہ جماعت ضائع کردا ہے۔ نبی پاک فرماندے نے اودی لاش نو گھر نو میں اگ لا کے ساڑ دیاں۔ چلو جی ماشاءاللہ تسی تے پہلے بھی جماعت نہ نمازاں پڑھ دیو، لیکن تجدید عہد کریے انشاءاللہ جماعت نہیں ساریاں پڑھو گے نا انشاءاللہ۔ لو امان در نہ ہاتھ کھڑا کرو، ہم ایک دعا کرنا، انج نہیں سارے چک ایک دعا کرنا۔ اللہ جنہ ہاتھ چک لیا کعبۃ اللہ اندر جماعت نہ نمازہ نصیب کر دے، سارے نہیں بولے اللہ مسجد نبی چ نصیب کر دے، ہاتھ چک لو چنگے رہو گے، رب نے رد نہیں جے کرنا۔ اللہ منا دیا نمازہ نصیب کر دے، اللہ اپنی رحمت نہ عرفات دیا نمازہ نصیب کر دے۔ حضرات سی وقار جے نبی پاک نہ پیار کر دیو پھر حرام تو نفرت کرو، پھر حلالے سینٹر نہ کھولو، جنہ کماں دے نبی پاک نے لعنت پائی ہے انہاں چیزاں تو نفرت کرو۔
چلو جے تو میں انجی لگا رہا سارا ٹائم ختم ہو جائے گا. آخری 10-12 منٹاں دے اندر میں نہ تواڈے سامنے 2 وظیفے رکھ دینا جنہاں نال نبی علیہ السلام بہت زیادہ پیار کردے رہے نے. اگر انہاں 2 وظیفیاں نو اپنا معمول بنا لو گے نا ایدے 2 فائدے ہون گے. دونوں فائدے سنیو. ایک تے اللہ تعالیٰ ڈپریشن ختم کر دے گا اور دوسرا اللہ تعالیٰ لا علاج تو لا علاج بیماری تو بھی نجات عطا کر دے گا. لیکن 3 چیزاں جیڑیاں نے نا انہاں تو نبی پاک بڑی بیٹا نفرت کر دے رہا ہے. انہاں چیزاں تو نفرت کریا کر تیری زندگی شاید نہ بہتی مٹھی ہو جائے گی. جے تو انہاں چیزاں نہ محبت کرتا رہا نہ 3 چیزاں نہ جڑیاں میں دسن لگا بیٹا پھر تیری زندگی گٹر نالوں زیادہ گندی تے کانٹیاں نالوں زیادہ خاردار ہو جائے گی. خواتین تک میری آواز جا رہی ہے اپنی زندگی جو ہے 3 چیزاں کڈو. مرد و خواتین ان 3 چیزاں نو چھوڑو. نبی پاک شدید نفرت کر دے رہا ہے. ان 2 وظیفے دسنے نے پہلے 7-8 منٹائیں 3 چیزاں سن لو. اللہ پاک نے کی فرمایا ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں اے میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیو. فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. نبی پاک علیہ السلام نو بخیلی تو بڑی نفرت ہے. بخیل بندے تو بڑی نفرت ہے. کنجوسی تو بڑی نفرت ہے. کنجوس بندے تو بڑی نفرت ہے. لکھاں جوڑی جانا ہے کروڑاں جوڑی جانا ہے. بھیڑاں کے جھوٹ بولنا ہے. بھیڑاں دا حق ماری جانا ہے. کمزور بھراواں دا مذاق اڑائی جانا ہے. غریباں نو پریشان کردا جانا ہے. سنو اے لوگو نبی پاک علیہ السلام نو بخیلی تو بڑی نفرت ہے. سخاوت نہ نبی پاک نو بڑا پیار ہے. میں آج پیغام دینا چاہنا لٹن والے نہ بنو لٹان والے بنو کھون والے نہ بنو نوازن والے بنو. اللہ دریا دل بندے نال پیار کردا ہے. خرچ کرن والے نال پیار کردا ہے. نبی علیہ السلام دین والے نال پیار کردے نے. صرف ایک حدیث سنا کے میں دوسری گل کرنی ہے. مسند احمد اندر میں پڑھیا نبی علیہ السلام نے تقریباً 6-7 دینار سیدہ عائشہ نو دیتے. آپ نے فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہا انہاں نو اللہ پاک دے رستے دے اندر خرچ کر دیو. اماں فرما دیاں نے میں رکھ لے تے میں ارادہ کیتا کہ میں خرچ کر دیاں گی. اللہ پاک دا کرنا کہ نبی پاک علیہ السلام بیمار ہو گئے. میں آپ دی دیکھ بھال اندر مصروف ہو گئی. یاد نہ رہا کہ میں 6-7 دینار صدقہ کرنے نے. اماں فرماندیاں نے جدوں نبی پاک نو اللہ پاک نے صحت دیتے پیر محل دے باسیو کھبیو سجیو آنے والو سارا جلسہ بھول جایا جے. سارے بیان بھول جایا جے. ساری کانفرنس بھول جایا جے. رب دا واسطہ ہے حدیث اپنے متھے تے لکھ کے لے جاؤ. سیدہ فرماندیاں نے جو نبی علیہ السلام نو صحت آئی ہے آپ نے فرمایا انفقتے یا عائشہ میری عائشہ جڑے میں 6-7 دینار دیتے نے رب دے رستے اندر دے دیتے جے. اماں فرماندیاں نے اللہ دے نبی علیہ السلام تسی بیمار ہو گئے مینوں ہوش ہی نہیں رہا میں رب دے رستے اندر خرچ کراں. تے نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ میرے کو لے کے آؤ. سیدہ لے کے آئیاں. حدیث اندر میں پڑھیا فوضعہا فی کفہ. نبی علیہ السلام نے 6-7 دینار انج اپنی ہتھیلی تے رکھے تے انج نبی علیہ السلام ویکھی جا رہے نے تے نالے کہہ رہے نے میری عائشہ اجے تک نہیں نہ دیتے. جے اس بیماری اندر میں اللہ پاک نہ ملاقات کر لیندا اپنے رب کو ٹر جاندا. اے 6 دینار میرے اجرے اندر ہوندے تے 10 میں رب دا نبی اپنے اللہ دا کیویں سامنا کردا. جے سود کھاندا مر گیا رشوت لیندا مر گیا بھیناں دا حق کھاندا مر گیا جوڑدا مر گیا. شیخین صاحب میرے فیصلہ باد درجنہ کیس میریاں نظراں چ نے. اے مخیل مکھی چوس ہو جیا سی انہیں چاجنا کدی کسے مہمان دی مہمان نوازی نہیں کیتی. اے درجنہ نو موٹر سائیکل لے کے دے سکدا سی سائیکل لے کے دے سکدا سی کئی غریباں نو فریجاں لے کے دے سکدا سی. انہاں چکراں جی پیا رہا ایک پلاٹ دوجا پلاٹ تیجا پلاٹ چوتھا پلاٹ سارا کچھ چھڈ گیا تے اولاد گل چھڑے اڑا رہی ہے. لوگوں میں توانو رب دا واسطہ دے کے کہنا بخیلی زندگی دا بہت بڑا کانٹا جے. اس کانٹے نو اپنی زندگی چو کٹ دیو اور سخی بن جاؤ تواڈی زندگی شہد نالوں زیادہ میٹھی بن جائے گی. فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا.
اللہ پاک دریا دن بلندیاں توفیقاں عطا کریں۔ دوسری گل توجہ نہ سن، چلو میں دو گلاں بیان کر کے دو وظیفے بیان کر دینا۔ دوسری گل میرے بیٹا توجہ نہ سننا، وقت دی بہت بڑی ضرورت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو بخیلی تو بڑی نفرت ہے، تے دوسری گل سن لو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو زبان دی آوارگی تو بڑی نفرت ہے، منہ پھٹ بندے تو بڑی نفرت ہے۔ نبی علیہ السلام نو انی نفرت ہے، سنیا جے ایک حدیث سنانا، نبی پاک فرماندے نے ان ابغضکم الیہ و ابعدکم الیہ مجلسا یوم القیامہ، مینوں سب نالوں زیادہ نفرت اس بندے تو میں، جوانوں ذرا توجہ، فیس بک تے بیٹھنے والوں ذرا توجہ، مذاکراتاں سننے والوں ذرا توجہ، جگتاں کرنے والے سننے والوں ذرا توجہ۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا مینوں سب نالوں زیادہ نفرت اس امتی تو ہے، کل قیامت والے دن میرے حوض کوثر تو میرے تو سب تو زیادہ ددکاریا بدتی بندہ جائے گا، یا او بندہ ددکاریا جائے گا جے دے تین خامیاں نے، السرسارون المتشدقون المتفیہقون۔ فرمایا جڑا بندہ جگت باز ہے، جڑا بندہ منہ پھٹے تے مجلساں اندر بہ کے، نبی پاک فرماندے نے جڑا تکبر والیاں گلاں کردا ہے، پیسہ کی انہوں اللہ نے دیتا ہے، بیٹا ادھر وے تھوڑی جی جوانی کی دیتی ہے، مجلساں بہ کے وڈے وڈے بول بولدا ہے، آندا میں تینوں کی سمجھنا تکبر والے بول بولدا ہے۔ اب بیٹا تکبر والے بول بولنے چھڑ دے، جگتاں مارنیاں چھڑ دے، کسے نو قد دا تانا دینا چھڑ دے، رنگ دا تانا دینا چھڑ دے، مولویاں دا مذاق اڑانا چھڑ دے، کمزور بھیناں نو تانے مارنے چھڑ دے۔ نبی پاک فرماندے نے جس بندے دی زبان آوارا ہے، جڑا جگتاں کردا ہے، جڑا جگتاں سندا ہے، جننے سٹیج ڈرامیاں والے نے، پیغمبر پاک فرماندے نے مینوں سب نالوں زیادہ نفرت منہ پھٹ بندے تو میں، سب نالوں زیادہ نفرت اس بندے تو میں جے دی زبان آوارا ہے۔ غالباً ایک روایت اندر میں کتے پڑھیا، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے معمولی جی گل کہی سی کہ انہاں دا قد چھوٹا ہے، حالاں قد ہے بھی چھوٹا سی۔ آپ نے فرمایا عائشہ جے تیرا بول مٹھے سمندر اندر سڑ دیتا جائے، ایڈا کوڑا بول بولے آئی کہ اللہ پاک تیرے اس بول دی وجہ تو مٹھے سمندر نو بھی کڑوا بنا دوے۔ آؤ لوگو جے نبی پاک نہ پیار کر دے ہو، شرک تو نفرت کرو، بدعت تو نفرت کرو، حرام تو نفرت کرو، نمازاں ضائع کرم تو نفرت کرو، حلالے تو نفرت کرو، بخیلی تو نفرت کرو، زبان دی آوارگی تو نفرت کرو۔ لو جی میں دعا کرنا ذرا ایک باری محبت نہ آمین کہا جی اللہ پاک جے سونی سچی زبان دیتی ہو تے دی حفاظت کرن دی بھی توفیق عطا فرما۔ ایویں گل سنو یار، منٹ اندر نہ کسے دا علم نہ ماپنا شروع کر دیا کرو، ایویں منٹ اندر کسے دا ایمان نہ ماپنا شروع کر دیا کرو۔ کیوں بیٹا تو اس طرح کہنا ہے کہ تیرے جیا لانتی کوئی نہیں، تیرے جیا بدبخت کوئی نہیں، تو ہے جہنمی ہے؟ نا ایک حدیث سن لے تے اپنے دل تے نقش کر لے۔ فرمایا نمازاں پڑھ کے، تہجداں پڑھ کے، حج کر کے ایک بندہ بالکل جنت دے کنارے تے پہنچ جاندا ہے۔ ایک جملہ اپنی زبان چو ایسا بولدا ہے 70 خریفہ بیک گیر لگدا رہندا ہے، تے فرمایا ایک بول دی وجہ تو اے بدبخت 70 سال تک جہنم دے گڑیاں چ گردا رہندا ہے۔ تینوں اچھی برادری چ اللہ نے اس لیے پیدا نہیں کیتا تو غریباں دا مذاق اڑائیں۔ چند ٹکے اللہ پاک نے تینوں اس واسطے نہیں دیتے بھیناں دا جینا حرام کرے، کمزور بھراواں دا جینا حرام کرے۔ اڑ جانا پنچھی جیڑا تیرے وچ بولدا، خل کچھ بھی نہیں مل پینا تیرے، کوڈی بھی نہیں مل پینا تیرے، اس خالی خول دا ڈاڈا تو حساب دینا ہے، ایک ایک بول دا ختم ہو جانیاں نے شانہ جو اچیری۔ پیر محل والے ہو، میں فیصل آباد بڑے بڑے بندے ویکھے جے، اے زبان منہ چ نہیں سی پیندی تے بڑے بے بس دنیا تو گئے جے۔ میں کیسے بندے نو بھی جاننا، چونک چ کھلو کے چیخدا سی نا تے گھراں چ بیٹھے جوان بھی ہل جاندے سن۔ شیخین صاحب جدوں موت دا وقت قریب آیا، میں کول بیٹھا سا، انج باکر خانی پکڑ کے اپنے منہ چ پان دی کوشش کردا سی تے باکر خانی بھی او دے سینے تے ڈگ جاندی سی۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا۔ بخیلی تو توبہ کرو، زبان دی آوارگی تو توبہ کرو، تے دو وظائف اپنی زبان تے جاری کرو۔ لو جی جملہ پسند آیا نا، پھر ذوق نہ سبحان اللہ کہا جے، اے دو کم چھڑ دیو، بخیلی چھڑ دیو، جگت بازی چھڑ دیو، زبان دی آوارگی
दरबारगी छड़ दियो, 2 वजीफे अपनी ज़बान ते जारी कर लो। नतीजा की निकलेगा? अल्लाह जन्नत जान तो पहले जन्नत दी खुशबू दी पहली किस्त अल्लाह पाक तुहानू दुनिया ते अता कर देणगे। मैं बड़े बड़े ज़हीन फतीन नौजवानों नू जानना, सिर्फ उन्हां दा बेड़ा गर्क उन्हां दी ज़ुबान दी आवारगी ने कीता है। सिर्फ उन्हां दा बेड़ा गर्क है, खलीज मसाका ने कीता है, जुगतबाजी ने कीता है। हर बंदे नू चगना है, हर बंदे ते तानजनी करनी है, हर बंदे नू हिट करना है। और बेटा ऐ ते जिंदगी दी निरी नौसत है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के थक गए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही हज़ारां दी तादाद अंदर पढ़ के थक गए। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ पढ़ के तेरी ज़बान घस गई है कि लोगों दी इज्जतां ते हमले करने, लोगों दे ईमान तोलदा फिरने। नबी अलैहिस्सलाम है 2 वजीफे बड़े पढ़ते रहे। पहला वजीफा रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार। एक दी सिर्फ सुन लो। नबी अलैहिस्सलाम एक सहाबी दी तमाददार ले गए। हाजी साहब इन्ना बीमार हो गया सी, सुक के तीला हो गया, कल फर्क मैं हदीस अंदर पढ़िया चूजे वर्गा हो गया। तो नबी ने फरमाया दरवेशा कुछ खांदा पीना भी है, कोई दुआ भी करना है। अल्लाह अकबर। सीधे साधे बंदे भी होंगे ने, कह लगे अल्लाह के नबी मैं तो यही दुआ करना, अल्लाह जेड़ा पकड़ करनी ना दुनिया ते ही कर लै, मैनू क़यामत वाले दिन कुछ ना आखी। आपने फरमाया अल्लाह नू इंज नहीं कहीदा, अल्लाह नू कहीदा अल्लाहुम्मा आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार। अल्लाह इत्थे भी भला करी, अगे भी भला करी। पीर महल दे बासियों तवज्जो फरमाना। सहाबी आंदे ने मैं फिर 4 दिन टिक के वजीफा पढ़िया, अल्लाह ने मैनू ला इलाज बीमारी तो निजात अता कर दी है। ओए वजीफा चेक ना करया कर, वजीफा टिक के पढ़िया कर। रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार। जेड़ा बंदा आंदा शेख साहब मेरे को लम्बे चौड़े वजीफे नहीं पढ़े जाते, लंबी चौड़ी फरिश्त मेरे को याद नहीं हुंदी, ए छोटा जिहा टुकड़ा क़याम च पढ़िया कर। ओ सलाम फेरन तो पहले एक बारी नहीं कदी 30 बारी भी पढ़िया कर। सलाम फेरन तो पहले रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार बेटा कदी 300 दफा भी पढ़िया कर। जल्दबाजी वाली नमाज ने भी तेरी जिंदगी दियां बरकतां खत्म कर दित्तियां। हुण मैं एक दुआ करनी है ते आखिरी 2 मिनट मेरे को रह गए ने। बड़ी मोहब्बत नजर आमीन किया जे अल्लाह ये दुआ ना सानू मक्के शहर बैतुल्ला मताफ रुकने यमानी ते हजरे अस्वद के दरमियान अल्लाह बार बार पढ़न दी तौफीक अता फरमा। सारे नहीं बोले अल्लाह बार बार पढ़न दी तौफीक अता फरमा। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। एक नबी पाक रब्बाना आतिना ना बड़ा प्यार करते सन, इतना प्यार करो। हज़रत अनस फरमाते ने मैं 9 साल नबी पाक ना रहा। मदनी साहब आंदे नबी पाक बड़े बड़े वजीफे पढ़ते सन, पर सब नालों ज्यादा वजीफा नबी पाक है पढ़ते सन अल्लाह दुनिया ते भी हासा दई ते आखिरत च भी हासा दई। दूसरा वजीफा नबी पाक बड़ा पढ़ते सन। उम्मे सलमा ने एक दिन पूछ ही लिया अल्लाह के नबी इन्ना पढ़ दियो, इन्ना पढ़ दियो, इन्ना पढ़ दियो। अच्छा जिन्ना नबी अलैहिस्सलाम ज्यादा पढ़ते सन गुस्सा ना करियो, तुहाडे चो मैं 98 बंदे खड़े कर देना जिन्हां ने अज सारे दिन च एक बारी भी नहीं पढ़िया। और बेटा आखिरी तशक्कुर च पढ़िया कर। रब डिप्रेशन दा जेड़े बंदे आंदे ने शेख साहब मैं घड़ी च माशा घड़ी च तोला भुड़क डंडियों पार, कदी गुस्सा कदी ब्लड प्रेशर, ए सारियां अल्लाह शख्सियत दियां खराबियां खत्म कर देगा। एक ते रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना, ते दूसरा पता की कहना है अल्लाहुम्मा या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक। दिलां नूं फेरन वालिया वादे घाटे आउंदे रहिंदे ने, पर अल्लाह जिहो जिहा भी वादा घाटा आए अल्लाह मेरे दिल नूं दीन ते पक्कियां कर दे, मेरे दिल नूं दीन ते साबित कदम कर दे। उम्मे सलमा फरमांदियां ने मैं आख्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी बहुत ज़्यादा पढ़ दियो खैर है। ते नबी पाक ने फरमाया मेरी उम्मे सलमा ए सारे बंदियां दे दिल अल्लाह दियां 2 उंगलां दे दरम्यान ने, जिवें चाहंदा अल्लाह फेरदा है ते मैं चाहना मेरा दिल दीन ते कायम रवे। वेख ला कदी बड़ियां टेके नमाज़ां पढ़ना ते कदी छड़ देना। कई बंदे ने शेख साहब बड़ी बारी ज़ना तो तौबा की है फिर मैं गंद नूं मूँह मारना। कई दोस्त आते ने शेख साहब मैं हराम तो बड़ी तौबा करना फिर मैं हराम नूं मूँह मारना। और बेटा उसकी वजह है तू अल्लाहुम्मा या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक दुआ नहीं पढ़ता।
ਇਹ ਦੁਆ ना पढ़न दी भी अजीब बेबरकती है। लो जी मेरे सीने ठंड पाओ, गल खत्म हो गई। अल्लाह ये दोवें दुआवां मैदाने इरफान च पढ़न दी तौफीक दे। आवाज नहीं आई। अल्लाह बिना दियां रातां पढ़न दी तौफीक दे। सारे नहीं बोले अल्लाह तवाफ च पढ़न दी तौफीक दे। जो कुछ लिखिया विच नसीब साडे ओही तू लैना ओही मैं लैना। मेरियां तेरियां आकड़ां किस कारे, तू भी ढह पैना ते मैं भी ढह पैना। सद्दा आया ते बुकला मार टुरना, ना कुछ तू लैना ना कुछ मैं लैना। जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना। मेरा तेरा मुसाफरा की झगड़ा, उच्ची बोली, ना तू रहना ना मैं रहना।